السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ناظرين الكرام، آج کی اس محفل میں جس موضوع پر ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے جنت میں لے جانے والے چند مختلف اعمال. اس سے پہلی والی نشست میں بھی آپ نے، اس سے پہلے والے محفل میں بھی آپ نے چند ایسے باتیں سنی تھی، چند ایسے کاموں کو جانا تھا، چند ایسے کاموں سے متعلق باتیں سنی تھی، چند اور ایسے اعمال آپ کے پیش خدمت کی جائیں گی جس پر عمل کر کے آپ اور میں جنت میں پہنچ سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اگر وہ جنت میں جانا چاہتے ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ وہ جماعت کو لازم پکڑیں. علیکم بالجماع. پیارے نبی نے کہا، اے مسلمانوں، تم پر لازم ہے کہ تم جماعت کو لازم پکڑو. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ مَعَ الْبَاحِدِ، کیونکہ شیطان ایک آدمی کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی جو آدمی جماعت سے کٹ کر کے ایک ہو جاتا ہے تو پھر شیطان اس کو اچک لیتا ہے. وہ کبھی بھی راہ راست سے ہٹ سکتا ہے، وہ کبھی بھی گمراہ ہو سکتا ہے. اللہ کی مدد فرد پر نہیں ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالی کی مدد فرد واحد پر نہیں آتی ہے، بلکہ اللہ کی مدد جماعت پر آتی ہے. جماعت کے ساتھ جڑے رہنے کا فائدہ یہ ہے، ایک تو یہ کہ اللہ کی رحمت آپ پر نازل ہوگی، اللہ کی جانب سے مدد آپ پر نازل ہوگی. جماعت کے ساتھ جڑے رہنے کا ایک دوسرا فائدہ یہ ہے کہ وہ لوگ آپ کو نماز کی تعلیم دیں گے، زکوٰۃ کی تعلیم دیں گے، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کا جذبہ آپ کے اندر پیدا کریں گے، اور یہ وہ کام ہیں جس کے بعد اللہ کا رحم آپ پر نازل ہوگا اور آپ جنتی بن سکتے ہو. کوئی آدمی جماعت سے نکل کر کے، کوئی آدمی جماعت سے جدا ہو کر کے، وہ جنت کے راستے پر گامزن نہیں ہو سکتا. جس نے بھی جماعت سے رشتہ توڑ لیا ہے، جس نے بھی جماعت سے ناطا توڑ لیا ہے، وہ یا تو ذلیل و خوار ہوا یا تو گمراہ ہوا. جماعت سے مراد مسلمانوں کی جماعت، اہل ایمان کی جماعت، جو لوگوں کو امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے کام کو انجام دینے کے لیے بنائی گئی، ایسی جماعت کو آپ لازم پکڑیں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ جماعت آپ کو جنت پہنچائے گی. اور اس جماعت کے ساتھ جڑے رہنا آپ کو انشاءاللہ العزیز جنتی بنا سکتا ہے. آج ہوتا کیا ہے، جماعت میں سے اگر کسی فرد کے ساتھ ہمارا معاملہ نہیں بنتا ہے، کسی وجہ سے جماعت کے کسی فرد سے ہمارا جھگڑا ہوا، تو ہم جماعت سے ہی ناطہ توڑ لیتے ہیں. اور خاص کر کے یہ اس وقت ہوتا ہے جبکہ جماعت کا ایک بڑا فرد، اس کے ساتھ اگر ہماری انبن ہو جاتی ہے تو ساری جماعت سے ہم رشتہ ناطا توڑ لیتے ہیں. ایسا نہ کریں، آپ اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. اگر وہ غلطی پر ہے تو انشاءاللہ العظیم اس کی اصلاح ہو جائے گی، اگر آپ غلطی پر ہیں تو آپ کی اصلاح ہو جائے گی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جماعت سے ہی الگ ہو جائیں. اس میں نقصان آپ کا ہے، اس میں گھاٹا آپ کا ہے، اس میں خسارہ آپ کا ہے. اگر آپ چاہتے ہو جنت میں جائیں تو آپ پر لازم ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ جڑے رہیں، جماعت کے ساتھ جڑے رہیں. اگر آپ جماعت سے کنارے ہو جاؤ گے، شیطان آپ کو چکھ لے گا اور سیدھے جہنم کا مہمان بنا دے گا. ناظرین کرام، ایک اور پیارا عمل میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں. ایک شخص آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے ایسا عمل بتلائیے جس عمل کو میں انجام دوں اور جنت میں داخل ہو جاؤں. کیا تم ایسے گاؤں میں رہتے ہو جہاں کے لوگ پانی کو لے کر کے پریشان ہوں، اور لوگ گاؤں سے باہر جا کر پانی لاتے ہوں اور اپنی پیاس بجھاتے ہوں؟ اس شخص نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایسے گاؤں کا رہنے والا ہوں جہاں کے لوگ پانی کو لے کر پریشان رہا کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، پھر تو تمہیں یہ کام کرنا ہوگا، گاؤں میں کنواں کھدوا دو یا گاؤں میں تم ان لوگوں کے لیے پانی کا انتظام کر دو، تمہارا یہ عمل تمہیں جنت میں پہنچائے گا.
تو آج بھی ایسے حالات ہوتے ہیں، آج بھی ایسے کئی مقامات ہیں جہاں کے لوگ پانی کو لے کر پریشان ہوتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ میں سے کسی کا ایسا گاؤں ہو اور آپ سننے والوں میں سے ایسا کوئی بھائی میری آواز کو سن رہا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے، تو آج ہی سے عزم کر لیجئے مجھے جنت میں جانا ہے، تو لہٰذا میں لوگوں کو پانی پلانے کا کام کروں گا، ان کی پیاس بجھانے کا میں کام کروں گا۔ جتنی اللہ نے مجھے طاقت دی، جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے استطاعت دی ہے، میں اپنی استطاعت کے مطابق لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف آپ لوگوں کی پیاس بجھائیں، آپ کے گاؤں والے جس چیز کو لے کر کے پریشان حال ہوں، ان کی اس پریشانی کو بھی آپ دور کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ اس عمل کے ذریعے اللہ کو خوش کر سکتے ہو، اور جب آپ اللہ کو خوش کرو گے نتیجے میں آپ کو جنت ملنے والی ہے۔ ناظرین کرام، جنت میں لے جانے والے مختلف اعمال میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ اگر آپ کی اولاد آپ کے حق میں استغفار کرے گی تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بخش دے گا اور آپ جنت میں جاؤ گے، لیکن یہ اس وقت ہوگا جب کہ آپ اپنی اولاد کی صحیح تربیت کریں، آپ اپنی اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی گئی جہنم سے ڈرائیں، آپ اپنی اولاد کے دل میں جنت کی محبت پیدا کریں، جنت کی الفت پیدا کریں، جنت کے جانب لے جانے والے اعمال ان کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، ہو سکتا ہے کہ ایسی اولاد آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنے اور آپ کے جنت میں داخلے کا باعث بنے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک بندے کے سامنے اس کے نیکیوں کو پیش کرے گا، وہ بندہ کہے گا اللہ اتنے نیکیاں تو میں نے انجام نہیں دی، یہ کہاں کی نیکیاں ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے کہے گا، بے استغفار والدک لک، یہ تیرے اس بچے کے استغفار کی وجہ سے تجھے بدلہ ملا ہے جو اس نے تیرے حق میں دعائے مغفرت کی ہے، اس نے تیرے حق میں ہاتھ اٹھا کر کے یہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم میرے والد محترم کو بخش دے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تم میرے والد کے گناہوں کو معاف فرما، ان کے حسنات میں تو برکت نصیب فرما، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تحد نظر انہیں جگہ نصیب فرما، جنت کی ہر نعمت سے اے اللہ تبارک و تعالیٰ تم میرے والد کو مالا مال فرما، بے استغفاری ولدک لک، تیرے اولاد نے تیرے حق میں استغفار کیا، تیرے حق میں دعائیں کی ہیں، لہذا میں نے تیرے لیے جنت میں داخل ہونا آسان بنا دیا ہے اور تیرے درجات کو میں نے بلند کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، جنت میں جانا چاہتے ہو، ایک اور عمل کو انجام دینے والے بنو، وہ عمل یہ ہے مریض کی عیادت کرنے والے بنو۔ آپ کے محلے میں کوئی مرض میں مبتلا ہو گیا، آپ کے دوست و احباب میں کوئی کسی مرض میں مبتلا ہو گیا، بیماری کا شکار ہو گیا، آپ کو جو ہی اطلاع ملتی ہے، آپ کو جو ہی اس کے بارے میں خبر ملتی ہے، آپ پر لازم ہے آپ اس کے گھر جائیں، آپ اس کی عیادت کریں، یہ بھی وہ عمل ہے جو آپ کو جنت میں لے جانے والا ہے۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جو بھی مسلمان صبح کسی مریض کی عیادت کرتا ہے، شام تک پیارے نبی نے کہا کہ 70,000 فرشتے اس کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، اور جو کوئی بندہ شام میں کسی مریض کی عیادت کرتا ہے، پیارے نبی نے کہا صبح تک 70,000 فرشتے اس کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، اور پیارے نبی نے یہ بھی بیان فرمایا، وَكَانَ لَهُ خَرِيفٌ فِي الْجَنَّةِ، جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ترو تازہ پکے ہوئے پھل نصیب فرمائے گا۔ کتنی اچھی خوش نصیبی ہے، کتنا بڑا انعام ہے، ایک تو یہ کہ دنیا میں اس کے حق میں فرشتے دعائیں کرتے ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے محترم سب سے پاک مخلوق، اور تعداد بھی 70,000، 70,000 فرشتے آپ کے حق میں دعائیں کریں صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر صبح تک، تو آپ ایسا کیجئے، صبح ایک مریض کی عیادت کیجئے، شام میں ایک مریض کی عیادت کیجئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنت میں داخلہ آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ یہ وہ عمل ہے جو آج مفقود ہو کر رہ چکا ہے، یہ عمل آج ہم سے نہیں ہو رہا ہے۔ ہمارے گھر میں جو بزرگ ہیں، جمعیت و جماعت میں جو بزرگ ہیں،
ہمارے خاندان میں جو بزرگ ہیں یہ عمل بس ان کے لیے خاص ہو کر کے رہ گیا ہے، ہمیں معلوم ہو جائے کہ فلاں کسی مرض میں مبتلا ہو گیا ہے، ہم اپنی ماں سے کہہ دیتے ہیں اماں جانا ذرا ان کی عیادت کر کے آنا، ہم اپنے نانا دادا سے کہتے ہیں کہ ذرا جائیے ان کی عیادت کر آئیے، ہم مصروف ہیں ہم یہ کام نہیں کر سکتے، فلاں کام ہمیں نپٹانا ہے، لہذا آپ جائیے اور فلاں کی عیادت کر آئیے۔ کیا ناظرین کرام آپ نہیں چاہتے کہ آپ بھی جنت میں داخل ہوں؟ یقیناً آپ نے ایک اچھے کام میں تعاون ضرور کیا ہے، لیکن کیا ہی اچھا ہوتا آپ بھی یہ کام کرتے، کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ خود بھی جا کر کے اس کی عیادت کرتے، اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا آپ کو بھی اللہ کی یاد آ جاتی، آپ بھی اپنی اچھی صحت پر اللہ کا شکر ادا کرتے، یہ بھی ایک بڑا فائدہ ہے۔ کسی مریض کی آپ عیادت کرو گے آپ کو احساس ہو جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحت جیسی کیسی نعمت سے مجھے مالا مال فرمایا ہے، آپ کے زبان پر کلمات تشکر جاری ہو جائیں گے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کے باعث بن سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام آج سے یہ عہد کر لیجئے کہ جیسی مجھے خبر ملتی ہے کہ فلاں کسی مرض میں مبتلا ہو چکا ہے یا فلاں شخص کسی حادثے کا شکار ہو چکا ہے، اس کا ہاتھ کٹ گیا ہے یا پیر میں زخم ہو گیا ہے، آپ اس موقع کو غنیمت جانیے، فوراً جائیے آپ اس کی عیادت کیجئے تاکہ فرشتے تمہارے حق میں رب العالمین کے بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور تمہارے حق میں دعائیں کریں اور جنت کے طرح طرح کے اللہ تبارک و تعالی میوے اور طرح طرح کے پھل آپ کو نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام ایک اور پیارا عمل میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے اگر ہماری اولاد بچپن میں ہی انتقال کر جاتی ہے تو اس پر بھی صبر کرنے والے بنیں، یقیناً ایک بڑا صدمہ ہوتا ہے ماں کے لیے اور باپ کے لیے، اور ایسی صورت میں جو بندہ صبر کرتا ہے بچے کی وفات پر جو صدمہ لاحق ہوتا ہے اور اس صدمے کے پہنچنے کے بعد بھی جو ماں اور باپ صبر کرتے ہیں اس پر اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے جنت کا اعلان کرتا ہے۔ میری آواز کو سننے والی ہماری ایسی کوئی ماں ہوں گی، ہماری ایسی کوئی بہن ہوں گی جن کا بچہ بچپن میں وفات پا گیا ہو، جن کی بچی بچپن میں وفات پا گئی ہو، لیکن میری بہن میری ماں اگر آپ اس پر صبر کرو گے تو اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا اللہ اگر چاہے پھر تمہیں اولاد دے گا اور اللہ تبارک و تعالی اس صبر پر تمہیں جنت کا وعدہ فرماتا ہے۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے بچے کے وفات پر جو صدمہ تمہیں پہنچا ہے اس صدمے پر آپ صبر کر کے اس جنت کو حاصل کریں، جس جنت کو حاصل کرنے کے لیے ایک مومن اپنے تن من دھن کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اللہ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے۔ بے شمار ایسی مثالیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی زندگی سے ہمیں ملتی ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کی وفات پر صبر کیا۔ پیارے نبی کے بیٹے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام انتقال فرما گئے، آپ کے آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ بھی روتے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابراہیم کی محبت ہے جس نے میرے آنکھوں سے آنے پر مجبور کیا ہے، لیکن آپ اپنے زبان سے کوئی کلمہ ادا نہیں کیا۔ پیارے نبی نے زبان سے ایسا کوئی جملہ ایسا کوئی کلمہ ادا نہیں کیا جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہوتی ہو۔ میری باتیں سن رہے ہیں، میری باتیں جو بھی سن رہے ہیں، میں ان کی خدمت میں ایک اور گزارش رکھنا چاہتا ہوں، وہ گزارش یہ ہے آپ رو کر زبان سے کلمات کو اظہار کر کے پھر یہ کہتے ہو کہ ہم صبر کرتے ہیں، یہ صبر نہیں ہے۔ اولاد کی وفات پر صبر یہ ہے کہ آپ کے آنکھوں سے آنسو تو جاری ہوں لیکن زبان پر کفریہ کلمات نہ آئے، اگر کوئی جملہ زبان پر آئے تو یہ آئے اللہ کے فیصلے پر ہم راضی ہوتے ہیں، اللہ ہمارے حق میں جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اور اللہ کا کوئی فیصلہ بندوں کے خلاف نہیں ہوتا، بندوں کے حق میں بہتری ثابت ہوتا ہے۔ یہ وہ جملہ ہے جو اللہ کو خوش کر دے گا اور یہ وہ جملہ ہے جو آپ کو جنت میں لے جائے گا۔ ناظرین کرام اگر کوئی عورت جنت میں جانا چاہتی ہے تو اس کی خدمت میں بھی ہم ایک حدیث رکھنا چاہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا اذا صلت المرأة خمسها
کوئی بھی عورت پانچ وقت نمازوں کو پابندی سے ادا کرتی ہے، وَاطَعَتْ بَعْلَهَا، اور اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے، وَصَامَتْ شَهْرَهَا، اور رمضان کے روزے رکھتی ہے، وَحَصَّنَتْ فَرْجَهَا، اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہے، پیارے نبی نے کہا دَخَلَتْ مِنْ اَيِّ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ مَا شَاءَتْ، وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ میری ماں، میرے بہنوں، زندگی کے کسی بھی مرحلے میں اپنے شوہروں کی نافرمانی نہ کریں۔ تمہارا جنت میں داخل ہونا اسی وقت آسان ہو سکتا ہے جب کہ آپ اپنے شوہر کی اطاعت کریں، ان کی فرما برداری کریں۔ جنت میں آپ کا داخلہ اسی وقت ممکن ہے جب کہ آپ پنج وقتہ نمازوں کے پابند بنیں۔ جنت میں داخلہ آپ کا اسی وقت ممکن ہے جب کہ آپ ماہ رمضان کو پائیں تو پابندی سے روزے رکھیں۔ جنت میں داخلہ آپ کے لیے اسی وقت ممکن ہے جب کہ آپ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ یہ وہ کام ہیں جو ایک مومنہ عورت سے ہوا کرتے ہیں، اور انہی اعمال کی بنیاد پر ایک مومنہ خاتون، ایک مومنہ عورت جنت میں داخل ہو سکتی ہے۔ ایک اور پیاری حدیث ہم آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتے ہیں، اگر کوئی خاتون اپنے شوہر کے جانب سے ہونے والے اذیتوں پر صبر کرتی اور پھر اس کی اطاعت بھی کرتی ہے، اسے معلوم ہے کہ میں مظلوم ہوں، پھر بھی وہ صبر کرتی ہے اور پھر زیادہ بچوں کو جنم دیتی ہے، شوہر کے جانب سے ہونے والے مظالم کو برداشت بھی کرتی ہے اور پھر شوہر کو راضی کرنے کے لیے اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دیتی اور یہ کہتی ہے کہ جب تک آپ راضی نہ ہو جائیں، جب تک آپ خوش نہ ہو جائیں، جب تک آپ کھانے پینے نہ لگیں، نہ میں کھاؤں گی، نہ میں پیوں گی، نہ میں سو سکتی ہوں۔ یہ وہ عورت ہے جو اپنے شوہر کو خوش کر کے رب کو خوش کر سکتی ہے، اور جو عورت اپنے خاوند کو خوش کر کے رب کی خوشی کو حاصل کر لیتی ہے، یقیناً اللہ تبارک و تعالی اس کے حق میں جنت کا اعلان فرماتا ہے۔ ناظرین کرام، جنت میں لے جانے والے مختلف اعمال میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ آپ سلام کو عام کرنے والے بنیں۔ آج تو ایسا ہو رہا ہے کہ جس کو ہم جانتے ہیں، جس کو ہم پہچانتے ہیں، یا جس سے ہمارا کوئی مفاد ہو، ہم اسی کو سلام کرتے ہیں۔ اگر کوئی ہمارے اور ان کے درمیان معمولی انبن ہو جاتی ہے، وہ بھی سلام بند ہو جاتا ہے۔ جنت میں داخل ہونا چاہتے ہو، سلام کو عام کرنے والے بنو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند ایسے اعمال ایک ہی حدیث میں بیان فرمائے جس کو انجام دے کر کے ایک مسلمان جنت میں داخل ہو سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، افشوا السلام، لوگوں سلام کو عام کرو، واطعموا الطعام، کھانا کھلانے والے بنو، وصلوا الارحام، صلہ رحمی کرنے والے بنو، وصلوا باللیل والناس نیام، اور راتوں میں اٹھ کر کے نمازیں پڑھنے والے بنو جبکہ لوگ سو رہے ہوں، تدخلوا الجنة بسلام۔ پیارے نبی نے بیان فرمایا سلامتی کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو سکتے ہو۔ تو جنت میں داخلے کے لیے ایک مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ سلام کو عام کرے۔ سلام کے بہت سارے فوائد ہیں، بڑا فائدہ تو اخروی یہ ہے کہ اسے جنت مل جائے گی، دنیاوی فوائد میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ سلام کے ذریعے ہم محبت پیدا کر سکتے ہیں، الفت پیدا کر سکتے ہیں، دوریوں کو ختم کر سکتے ہیں، دوریوں کو قربتوں میں بدل سکتے ہیں، دشمنی کو دوستی میں بدل سکتے ہیں، بغض و عداوت کو محبت میں بدل سکتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر آپ نے سلام بند کر دیا تو کلام بھی بند ہو جاتا ہے۔ جب سلام بند ہو جائے، کلام بند ہو جائے، دوریاں شروع ہو جاتی ہیں، دوریاں جب شروع ہو جائیں دشمنیاں بڑھنے لگ جاتی ہیں، دشمنیاں جب بڑھ جاتی ہیں تو دیگر برائیاں رونما ہونے لگ جاتی ہیں۔ تو لہذا سلام بے شمار برائیوں کا، بے شمار گناہوں کا سد باب ہے اور محبتوں کا ذریعہ ہے، جنت میں داخلے کا سبب ہے۔ یہ بھی یاد رکھیے، اگر آپ کے بچے باہر سے گھر میں داخل ہوتے ہوں، آپ اپنے بچوں کو عادت ڈالیں اور یہ کہیں کہ بیٹا سلام کر کے گھر میں داخل ہونا۔ آج ہمارے بچے اسکول سے آتے ہیں اور سیدھے گھر میں داخل ہوتے ہیں، ہمیں انتظار رہتا ہے اپنے بچوں کا، اور بچوں کے آنے پر ہم سب کچھ بھول جاتے ہیں اور ہم اپنے بچے سے لپٹ جاتے ہیں، لیکن آپ کی اس محبت کے درمیان سنت ضائع ہو گئی، اس کا آپ کو احساس نہیں ہے۔ محبت کے ذریعے شیطان سنتوں کو ختم کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے، ذرا اس بارے میں آپ کو حساس بننے کی ضرورت ہے۔
اس بات کو یاد رکھیے، سوچیے، غور کیجئے، کیا آپ کا بچہ سلام کر کے گھر میں آ رہا ہے؟ اگر سلام کر کے گھر میں آ رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں تو آج ہی سے کوشش کیجئے، اپنے بچے کو سکھلائیے، سمجھائیے کہ بیٹا اسکول سے تم آؤ، دکان سے تم آؤ، کسی بھی جگہ سے تم گھر میں داخل ہو جاؤ، بیٹا سلام کے ساتھ آ جانا، اس کے ذریعے شیطان ناکام و نامراد ہو جائے گا، اللہ تبارک و تعالی خوش ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام، اور بھی بہت سارے باتیں اس نشست میں پیش کیے جا سکتے تھے، لیکن ہمارا مقصد یہ ہے کہ چند ایسے اعمال آپ کی خدمت میں رکھ دیے جائیں جس کے ذریعے آپ کو علم ہو جائے کہ یہ وہ کام ہیں جو جنت میں لے جانے والے ہیں، اور بھی بہت سارے ایسے کام ہیں جو آپ کو جنت میں لے جانے کا باعث بن سکتے ہیں۔ اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے، آپ خود قرآن اٹھائیے، آپ خود احادیث اٹھائیے، آپ خود سیرت رسول کا مطالعہ کیجئے، ایسے بہت سارے اعمال آپ کو نظر آئیں گے، ان اعمال کو آپ ضرور اختیار کیجئے، اس کو انجام دیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ جنتی بن جائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالی ہر اس عمل کو تو انجام دینے والا بنا جو عمل ہمیں جنت کا مہمان بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔